علیکم پیارے بچوں، تو آج میں آپ کو سکھاؤں گی کھانے پینے کے آداب۔ کھانے کے لیے ٹیک لگا کے نہ بیٹھیں، کھانے کے دوران بہت زیادہ باتیں کرنے سے پرہیز کیجیے، بلا ضرورت کھانے کو نہ سونگھیے۔ کھانا بھی بیٹھ کر کھائیے اور پانی بھی بیٹھ کر پی لیجیے۔ پانی بھی تین سانس میں ٹھہر ٹھہر کر پی لیجیے۔ کھانا ختم کر کے الحمدللہ پڑھ لیجیے۔ بائے گائز، لائک سبسکرائب شیئر کرنا۔ بائے۔